करंतना सेंटर फैसलाबाद में मकीम 188 अफराद की कोरोना वायरस रिपोर्ट महकमा सेहत को मौसूल हो गई। 15 अफराद में वायरस की तस्दीक जबकि 173 की रिपोर्ट्स नेगेटिव आ गईं। तफसीलात इस रिपोर्ट में। हुकूमती हिदायत पर बैरून मुल्क में मुकीम पाकिस्तानियों को फ्लाइट के जरिए फैसलाबाद के करंतना सेंटर में ठहराया जा रहा है। कोरोना वायरस की तशखीस के लिए नमूने बायोसेफ्टी लेवल 3 लैब भिजवाए जा रहे हैं। 24 घंटे के दौरान बायोसेफ्टी लेवल 3 लैब की जानिब से 188 अफराद की रिपोर्ट जारी कर दी गई है। महकमा सेहत इंतजामिया के मुताबिक 173 अफराद की नेगेटिव और 15 पॉजिटिव रिपोर्ट्स मौसूल हुई हैं। नेगेटिव रिपोर्ट वाले अफराद को वापस इनके घरों को भिजवाया जाएगा, जबकि पॉजिटिव रिपोर्ट वाले अफराद को यहीं करंतना किया जाएगा। कोरोना वायरस पॉजिटिव अफराद को इलाज के लिए जनरल अस्पताल गुलाम मोहम्मद आबाद मुंतकिल किया जाएगा। कैमरामैन मोहम्मद कमर बूटा के साथ आजादार हुसैन, फैसलाबाद। वतन वापसी का सिलसिला जारी। 2 परवाजों के जरिए अरब से सैकड़ों अफराद फैसलाबाद पहुंचे। एसी सदर ने पारस सेंटर क्वारंटीन और निजी होटल्स में ठहरा दिया। तफसीलात मोहम्मद रमजान की इस रिपोर्ट में। अरब में फंसे ओवरसीज पाकिस्तानियों की वतन वापसी का सिलसिला जारी है। दुबई से 260 से ज्यादा अफराद 2 परवाजों के जरिए फैसलाबाद पहुंचे। जिला इंतजामिया ने जीसी क्वारंटाइन, पारस क्वारंटाइन सेंटर और निजी होटल्स में इन अफराद को ठहरा दिया। पाकिस्तानियों को सख्त हिफाजती इंतजामात में पारस या निजी होटल्स में लाया गया। इन अफराद की स्क्रीनिंग और टेस्टों का अमल आइंदा 48 घंटों में मुकम्मल कर लिया जाएगा। इंतजामिया की जानिब से क्वारंटाइन सेंटर्स पर बेहतरीन इंतजामात किए गए हैं। इन अफराद में से किसी का भी टेस्ट पॉजिटिव आने पर इसे क्वारंटाइन मुंतकिल कर दिया जाएगा। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, फैसलाबाद। और कोरोना के मरीजों को घर में करंतना करने की सहूलत फराहम करने के लिए जिला टोबा में इकदामात शुरू। हुकूमत के ऐलान के बाद कोरोना वायरस के पॉजिटिव मरीज अपने घरों में भी करंतना किए जा सकेंगे। तफसीलात राना आजाद की इस रिपोर्ट में। हुकूमती हिदायत के मुताबिक जिला इंतजामिया टोबा ने तहसील सतह पर होम आइसोलेशन कमेटीज कायम कर दी हैं। मुतल्लिका तहसील का असिस्टेंट कमिश्नर कमेटी का चेयरमैन होगा, जबकि कमेटी के दीगर अरकान में मुतल्लिका तहसील के डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर समेत चीफ ऑफिसर म्यूनिसिपल कमेटी शामिल होगा। कमेटी महकमा सेहत की जानिब से वज़ा करदा हिदायत के मुताबिक घरों में करंतना करने के अमूर तय करेगी। डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर टोबा डॉक्टर काशिफ बाजवा ने कहा है कि तहसील टोबा समेत जिला की तमाम तहसीलों में कमेटियां तश्कील दे दी गई हैं। हमने अभी तहसील लेवल पे एक कमेटी बन गई है, जिसके मेंबर हमारे जो चेयरमैन है वो एसी साहब हैं, उसके साथ मैं डिप्टी हूँ, इसके साथ हमारे साथ सीईओ साहब हैं। इस तरह हमने इसको ट्रिकल डाउन करते हुए तकरीबन 29 यूसी हैं हमारे तहसील टोबा टेक्सिंग में। उनके लिए हमने 29 यूसी के हवाले से एक हर यूसी की कमेटी बना दी है। डिप्टी डीएचओ डॉक्टर काशिफ बाजवा ने कहा कि तहसीलों में यूनियन काउंसिल्स की सतह पर कमेटियां तश्कील दे दी गई हैं, जिसमें डॉक्टर समेत दीगर महकमों के नुमाइंदे भी शामिल होंगे, ताकि कोरोना वायरस के खिलाफ सब मिलकर काम कर सकें। हुकूमत ने हमें जो हदायत दी हैं उसमें है कि जो सबसे पहले जो पेशेंट होगा उसके टेस्ट होने के बाद वो डॉक्टर साहब जो उसको डील कर रहे हैं वो डिसाइड करेंगे क्या उसकी सेहत इस काबिल है कि वो घर में अकेला रह सके। घरों की इंस्पेक्शन और कोरोना के मरीजों की रिपोर्टिंग भी कमेटी के जिम्मे होगी। कमेटी घर में सहूलियात का जायजा लेने के बाद मरीज को घर में करंतना करने की इजाजत देने या ना देने का फैसला करने की मजाज होगी। कैमरामैन राशिद अनवार के हमरा राना अजहर नूर टोबा टेक्सिंग। फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने टेलीमेडिसिन की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी कर दी। 1 माह के दौरान 3500 से ज्यादा शहरियों ने घर बैठे बजरिया फोन अपना चेकअप करवाया। मेडिकल यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने टेलीमेडिसिन की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी कर दी है, जिसमें 1 माह के दौरान 3500 से ज्यादा शहरियों ने घर बैठे फोन के जरिए अपना चेकअप करवाया। टेलीमेडिसिन इंचार्ज प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद हनीफ नागरा का कहना है कि माह रमजान में सुबह 8 से दोपहर 2 बजे तक सीनियर डॉक्टर टेलीमेडिसिन में अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। इनमें मेडिसिन, सर्जरी, गायनी, जल्दी बीमारी और शोबा अमराज चश्म के माहिरीन शामिल हैं। इसमें हमारे पास सारे वो अपनी तस्वीर भेज देते हैं कि ये है, ये खारिश है, डर्माटाइटिस है या कोई और मुतअद्दिद बीमारियां हैं जिल्द की, उसके मतलब वो हमें अपनी तस्वीर भेज देते हैं। हम देख के उसको जिल्द के माहिर डॉक्टर जो FCPS हैं, कंसल्टेंट है, वो उनको हदायत देते हैं। प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद हनीफ नागरा का कहना है कि शहरी घर बैठे 031875467110 से सीरियल 16 तक फोन कर सकते हैं। कोरोना वायरस से महफूज रहने के लिए शहरी घरों में रहकर अपने मर्ज से मुतल्लिक फोन पर पूछ सकते हैं। अच्छी सारे मशवरे देते हैं, ताकि जो कुछ लोग जो घरों से नहीं आ सकते इस लॉकडाउन में, जब भी ट्रांसपोर्ट नहीं है, उनके लिए ये बहुत ही अच्छा एक हमने सेंटर बना दिया है। घर बैठे अपने टेलीफोन करें, हम उसको दवाई लिखते हैं। जब अगर उनको आने की जरूरत है हम बता दें कि जी आप आ जाएं, ये जी डिपार्टमेंट है। शहरी जारी करदा नंबरों पर न सिर्फ ऑडियो बल्कि वीडियो कॉल करके भी अपने मर्ज से मुतालिक आगाही हासिल कर सकते हैं। कैमरामैन मोहम्मद कमर बूटा के साथ आजादार हुसैन, फैसलाबाद।
لاک ڈاؤن میں نرمی کے بعد احتیاطی تدابیر کے حوالے سے فیصل آباد چیمبر آف کامرس کے صدر رانا سکندر اعظم خان کا تاجروں کو پیغام، کہتے ہیں کاروبار کھل جانے کے بعد کہیں بھی ایس او پیز پر عمل درآمد نہیں ہوا۔ حکومت نے لاک ڈاؤن میں نرمی کا اعلان کیا تو گھنٹہ گھر سے منسلک بازاروں میں شہریوں کا رش امڑ آیا۔ تاجر بھی ایس او پیز پر عمل درآمد کرنا بھول گئے۔ صدر چیمبر آف کامرس کہتے ہیں کہ تاجر ایس او پیز پر عمل درآمد یقینی بنائیں، ورنہ صورتحال بہت بگڑ جائے گی جسے قابو کرنا مشکل ہو جائے گا۔ یہ ایک انٹرنیشنلی وبا ہے، خطرناک ہے، اگر پھیل گئی تو سڑکوں پہ لوگ مرتے نظر آئیں گے، ان کا علاج بھی نہیں ہو سکے گا۔ تو اس لیے خدارا گورنمنٹ کی دی ہوئی ہدایات پر مکمل عمل کریں اور اپنے وعدوں کا پاس کریں۔ صدر چیمبر آف کامرس رانا سکندر اعظم خان نے کہا کہ انتظامیہ ایس او پیز ہر سختی سے عمل درآمد کروائے، جو خلاف ورزی کرے اس کی دکان سیل کر دی جائے گی۔ تمام تاجروں نے وعدے کیے تھے کہ ہم 100% ایس او پیز پہ عمل کریں گے، اور گورنمنٹ کو میں کہوں گا کہ آپ چیک کریں، جو ایس او پی پہ عمل نہیں کرتا اس کی دکان کو سیل کر دیں۔ صدر چیمبر نے احتیاط نہ کرنے کی صورت میں مستقبل میں بڑے پیمانے پر لاک ڈاؤن ہونے کا بھی اندیا دے دیا۔ دوسری جانب فیصل آباد میں لاک ڈاؤن کے اثرات کھیلوں کی سرگرمیاں بھی متاثر کرنے لگے۔ اقبال اسٹیڈیم میں 2 ماہ سے کرکٹ میچ نہ ہو سکا، رپورٹ کریں گے علی رضا۔ کورونا لاک ڈاؤن کے باعث کھیلوں کی سرگرمیوں پر پابندی لگائی گئی تو اقبال اسٹیڈیم میں بھی ویرانیاں پھیل گئی۔ جہاں ہر روز کرکٹ کلبوں اور اسکولوں کے پروگراموں سے رونق ہوا کرتی تھی، وہاں اب خاموشی چھائی ہوئی ہے۔ کیئر ٹیکر اقبال اسٹیڈیم نوید نذیر کا کہنا تھا کہ بہت سے ٹورنامنٹ کے میچز باقی رہتے ہیں جو نئے شیڈیول کے مطابق دوبارہ ہوں گے اور اقبال اسٹیڈیم کی رونقیں دوبارہ واپس آئیں گی۔ کسی بھی ہے وہ اپنا دوبارہ ری شیڈول کرے گا تو اس کے بعد پاکستان کے میچز ہوں گے، اور باقی جو ہمارے لوکل ٹورنامنٹ 3-4 ہونے تھے جس میں 2 ٹورنامنٹ فلڈ لائٹ ہیں، وہ بھی انشاءاللہ جلد رمضان کے بعد ہوں گے۔ کھلاڑیوں نے حکومت سے جلد گراؤنڈ بحال کرنے کا مطالبہ کیا ہے تاکہ پہلے کی طرح گیمز جاری رکھ سکیں۔ کیمرامین محمد وقاص کے ساتھ علی رضا، فیصل آباد۔ مارکیٹ کمیٹی چنیوٹ کی جانب سے منڈیوں میں ریٹ لسٹ تو فراہم کر دی گئیں لیکن عمل درآمد نہ ہو سکا۔ خریداروں اور پھڑیوں میں قیمتوں پر بحث اور تکرار ہوتی رہی۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ مارکیٹ کمیٹی چنوٹ کی جانب سے مبینہ طور پر سبزی اور فروٹ منڈیوں سمیت کریانہ مرچنٹس کو کم ریٹ والی لسٹیں فراہم کیے جانے کا انکشاف ہوا ہے، جس سے گاہکوں اور پھڑیوں میں ریٹس پر تنازع کھڑا ہو گیا ہے۔ ادرک لہسن ہے وہ تقریباً 300-350 روپے کلو میں فروخت ہو رہا ہے۔ جو فروٹ ہے، فروٹ کو آسمان سے باتیں کر رہا ہے۔ ہمارا ضلعی انتظامیہ سے یہی مطالبہ ہے کہ ریٹ لسٹ چیک کریں اور اس پہ عمل درآمد کیا جائے۔ پھڑیوں کا کہنا تھا کہ 80 روپے میں خریدی گئی چیز کو 70 روپے میں کیسے فروخت کر سکتے ہیں، جبکہ شہریوں کا کہنا تھا کہ ایسی لسٹ کیوں فراہم کی جاتی ہیں جس پر مارکیٹ کمیٹی اور پرائس کنٹرول مجسٹریٹس عمل درآمد نہیں کرا سکتے۔ خریداروں کا کہنا ہے کہ عید قریب آتے ہی خود ساختہ مہنگائی نے سر اٹھا لیا ہے۔ شہریوں نے ڈپٹی کمشنر سے نوٹس لینے اور مارکیٹ کمیٹی کے فراہم کردہ نرخوں پر عمل درآمد یقینی بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرامین محمد اورنگزیب کے ساتھ بابر منیر، سٹی 41 چنیوٹ۔ جھنگ میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے مانیٹرنگ کے لیے نامزد سیکریٹری آبپاشی کی جانب سے دورہ کیا گیا۔ ضلع انتظامیہ نے گندم خریداری، کورونا ایمرجنسی اور احساس پروگرام کی صورتحال پر بریفنگ دی۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ سیکٹری آبپاشی زاہد اختر زمان کی جانب سے جھنگ کا دورہ کیا گیا۔ ڈی سی آفس میں ان کے زیر صدارت اجلاس ہوا۔ ضلعی محکموں کے سربراہان نے گندم خریداری، کورونا ایمرجنسی اور احساس پروگرام کی صورتحال پر بریفنگ دی۔ سیکٹری آبپاشی نے ضلع انتظامیہ کے اقدامات کو سراہا۔ گورنمنٹ نے ڈفرینٹ کمیٹیاں بنائی ہیں جو ڈسٹرکٹ وزٹ کر رہی ہیں اور وہ دیکھ رہی ہے کہ انتظامات کیسے ہیں۔ تو جھنگ والوں سے میں نے جو بریفنگ دی ہے اور ابھی میں وزٹ پہ بھی جا رہا ہوں، اپیرنٹلی رپورٹ بڑی پازیٹیو ہے۔ کوئی یہاں پہ چیلنج ایسا نہیں ہے جو یہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن پورا نہیں کر رہی۔ پرائس کنٹرول کے حوالے سے سیکٹری آبپاشی زاہد اختر زمان نے دکانوں پر قیمتوں کو چیک کیا، جبکہ گندم خریداری مراکز میں خریداری کے عمل کا بھی جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر طاہر بٹو کا کہنا تھا کہ انتظامیہ کی جانب سے 80% گندم خریداری مکمل کر لی گئی ہے۔ کاشتکاروں سے گندم کا آخری دانہ تک خریدا جائے گا۔ اس دفعہ الحمدللہ گندم ایک تو کوالٹی بہت اچھی ہے اور بڑی اچھی جا رہی گندم کی پروکیورمنٹ، اور انشاءاللہ ہم جو ہے کہ وی آر کوائٹ ہوپ فل کہ اس ٹارگٹ ہم اچیو کریں گے اور بلکہ ٹارگٹ سے ایکسیس کریں گے ہم۔ سیکٹری زاہد اختر زمان نے ہدایت جاری کی کہ ضلع بھر میں گراں فروشوں اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف بھرپور کارروائیاں کی جائیں۔ ان کا کہنا تھا کہ پنجاب بھر میں حکومت کی جانب سے کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ کیمرامین وسیم عزیز کے ساتھ اویس خان، سٹی 41 جھنگ۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ضلع انتظامیہ ٹوبہ گندم خریداری کا کوٹا پورا کرنے کے لیے متحرک، ضلع کے تمام داخلی اور خارجی راستوں سمیت موٹر وے انٹرچینجز پر خصوصی ناکے لگانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ مزید اس رپورٹ میں۔
ضلع سے باہر گندم منتقل کرنے والوں کے خلاف تمام ادارے مل کر کارروائی کریں گے۔ اس سلسلے میں ضلع بھر کے تمام خارجی اور داخلی راستوں سمیت موٹر وے انٹرچینجز پر خصوصی چیک پوسٹیں قائم کی جائیں گی، جہاں محکمہ فوڈ اور پولیس سمیت پاک فوج کے جوان بھی تعینات ہوں گے۔ تمام اداروں کا لائحہ عمل تیار کرنے کے لیے مشترکہ اجلاس ہوا، جس میں ADCR شاہ رخ خان نیازی سمیت DSP نئی مزید اور پاک فوج کے افسران بھی شریک ہوئے۔ ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر نے کہا کہ گندم کی ضلع سے باہر منتقلی کو روکنے کے لیے سخت اقدامات کیے گئے ہیں۔ ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر راہیل اشرف نے کہا کہ رواں سال گندم کا کوٹا پورا کرنے کے لیے انتظامیہ کو مشکلات کا سامنا ضرور ہے، لیکن اس کی بڑی وجہ موسم کی خرابی اور بارشوں کا ہونا ہے۔ موسم خشک ہوا تو یہ ٹارگٹ حاصل کر لیا جائے گا۔ ہماری بڑی فل فلیج چل رہی تھی، ابھی پچھلے 2-3 دنوں سے جو مسلسل رات کو بارشیں ہو رہی ہیں انہوں نے ہمیں بہت زیادہ سلو ڈاؤن کیا ہے، لیکن پھر بھی ابھی تک ہم 88-90% باردانہ جاری کر چکے ہیں اپنے ٹارگٹ کا، اور 61% ہم ویٹ پروکیور کر چکے ہیں۔ ضلع انتظامیہ اور سیکیورٹی اداروں کی جانب سے جھنگ روڈ، شورکوٹ روڈ، سمندری روڈ، شیشہ وطنی روڈ اور عبدالحکیم روڈ پر چیک پوسٹیں لگائی گئی ہیں تاکہ کوئی بھی گندم ضلع سے باہر نہ لے جا سکے۔ کیمرامین راشد انوار کے ہمراہ رانا آزر نوٹ اوورٹیک سے۔ دوسری طرف ڈپٹی کمشنر فیصل آباد محمد علی کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر صدر عمر مقبول نے چک 85 میں بڑی کارروائی کی، ذخیرہ کی گئی 60 ٹن سے زائد گندم برآمد کر لی۔ اسسٹنٹ کمشنر صدر کی خفیہ اطلاع ملنے پر کارروائی، محکمہ خوراک کے افسران اور پولیس فورس کے ہمراہ چک 85 لالیہ میں زمیندار کے ڈیرے پر چھاپہ مارا۔ اس دوران وہاں بڑی مقدار میں ذخیرہ کی گئی گندم برآمد کر لی گئی۔ محکمہ خوراک اور حلقہ پٹواری نے زمیندار کے ڈیرے سے گندم کو خریداری مرکز پر منتقل کر دیا۔ فیصل آباد میں بارش کی وجہ سے فصلوں کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا۔ کسان کہتے ہیں کہ حکومت امدادی پروگرام کے ذریعے مدد فراہم کرے تاکہ نقصان کا ازالہ ہو سکے۔ اس پروگرام کے تحت منگلا کور کا ٹڈی دل حملوں کے باعث ممکنہ غذائی قلت سے بچانے اور فصلوں کو محفوظ رکھنے کے لیے جنگ سمیت 6 اضلاع میں محکمہ خوراک و زراعت اور سول انتظامیہ کے ساتھ تعاون جاری ہے۔ ٹڈی دل کے ممکنہ مسکن اور مستقبل میں اس کے حملوں کا درست اندازہ لگانے کے لیے اسپارکو نے نقشہ جات بھی تیار کیے ہیں، جس کے پیش نظر فروری کے آغاز سے ہی ٹڈی دل سے متاثرہ علاقوں کی نشاندہی جاری ہے۔ منگلا کور کی جانب سے 14 مئی تک 12,78,647 ہیکٹر علاقہ کا سروے مکمل اور 38,191 ہیکٹر علاقے میں حشرات کوئی سپرے کیا جا چکا ہے۔ منگلا کور ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے نہ صرف سول انتظامیہ سے تمام متاثرہ اضلاع میں ممکن تعاون جاری رکھے ہوئے ہے، قدرتی آفات سے نمٹنے کے لیے پاک فوج نے متعلقہ ساز و سامان بھی سول انتظامیہ کے حوالے کیا ہے۔ کمانڈر منگلا کور لیفٹیننٹ جنرل شاہین مظہر محمود کا کہنا تھا کہ ٹڈی دل سے نمٹنے کے لیے احتیاط علاج سے بہتر ہے۔ ٹڈی دل کے تدارک کے لیے اس سے بچاؤ مہم انتہائی اہمیت کی حامل ہے، جو ملک کو نہ صرف کسی بھی ممکنہ غذائی قلت سے بچانے کے لیے سود مند ہوگی بلکہ لوگوں کو ذریعہ معاش کو متاثر ہونے سے بچایا جا سکے گا، جو پہلے ہی کرونا وائرس کے وبا کے خلاف برسر پیکار ہیں۔ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد کے وائس چانسلر ڈاکٹر محمد اشرف ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے متحرک حکومتی اقدامات کا جائزہ لینے کے لیے جنگ کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ کہتے ہیں پاکستان کے غذائی تحفظ کو صحرائی مکڑی کی صورت میں دوسرے کرونا وائرس کا سامنا ہے، جسے ختم کرنے کے لیے مزید اقدامات ناگزیر ہیں۔ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد کے وائس چانسلر ڈاکٹر محمد اشرف کو پنجاب میں ٹڈی دل کے تدارک کے لیے قائم کی گئی کمیٹی کا سربراہ مقرر کیا گیا۔ ڈاکٹر محمد اشرف نے چیئرمین شعبہ حشریات ڈاکٹر منصور ساہی، پروفیسر ڈاکٹر سہیل احمد، ڈاکٹر عامر رسول، ڈاکٹر صغیر، ریسرچ اسکالر احمد وقاص اور سیکریٹری محمد جمیل کے ہمراہ ضلع جنگ کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ 18 ہزاری میں موضع ماچھیوال، کوٹ شاکر، شیرگڑھ اور ضلع بھکر کی تحصیل منکیرہ کے موضع ڈھنگانہ اور بریری میں ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے کیے جانے والے حکومتی اقدامات کا عملی جائزہ بھی لیا۔ ڈاکٹر محمد اشرف نے بتایا کہ یونیورسٹی میں ٹڈی دل پر ریسرچ کے لیے ملک کا پہلا ریسرچ اور ڈیولپمنٹ سیل قائم کیا گیا ہے۔ سی پی او فیصل آباد سہیل چودھری کا بڑا فیصلہ، 50,000 کی واردات کو FIR میں 5 لاکھ روپے لکھوانے والے شہری ہوشیار ہو جائیں۔ پولیس نے کسی بھی بڑی واردات میں FBR سے مدد لینے کا فیصلہ کر لیا۔ فرزانہ صدیق کی رپورٹ دیکھیے۔ واردات ہوتی ہے 50,000 کی، مگر درج مقدمے میں نقصان لکھوایا جاتا ہے 5 لاکھ۔ شہریوں کے اس دوہرے پن سے نمٹنے کے لیے CPO سہیل چودھری نے FBR کی مدد لینے کا بڑا فیصلہ کر لیا۔ لٹنے والے متاثرہ شہری کے پاس اتنی رقم کہاں سے آئی؟ ان کا طریقہ روزگار کیا ہے؟ بینک کی ٹرانزیکشن کتنی ہے؟ اطلاعی زیورات کہاں سے آئے؟ FBR کی مدد سے کھوج لگائی جائے گی۔ FBR گورنمنٹ کا ایک ادارہ ہے، ان سے معلومات لینے کا صرف مقصد یہ ہے کہ جو لوگ بہت زیادہ ہیوی اماؤنٹ لے کر جا رہے ہیں، ایک تو پہلی بات ہے ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ پولیس کو انفارم کریں، بینکس کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ ہمیں ٹائملی اطلاع دیں تاکہ ہم اس کے پروٹیکٹیو ارینجمنٹ جتنے بھی ہیں وہ کریں۔
शहर में होने वाली किसी भी बड़ी वारदात की सूरत में कानूनी कार्रवाई जरूर की जाएगी। डाकुओं को भी उनके कड़े अंजाम तक पहुंचाया जाएगा, मगर लुटने वाले शहरी भी जवाबदेह होंगे। पूछा जाएगा कि इतनी रकम और तलाई जेवरात बगैर किसी हिफाजती इकदामात के घर में क्यों रखे, सब बताना होगा। इंसिडेंट जो है वो 2-3 लाख से ज़्यादा का नहीं होता। इसी तरह फेक ज्वेलरी को सही ज्वेलरी बनाकर पेश किया जाता है। तो इन तमाम चीज़ों का तदारुक करने के लिए, ट्रांसपेरेंसी को इंश्योर करने के लिए, मेरिट को इंश्योर करने के लिए फैसलाबाद पुलिस ने यह फैसला किया है कि हम FBR से मदद लेंगे। सीपीओ सहेल चौधरी का कहना था कि शहरी 3 लाख रुपए से ज्यादा रकम की मुंतकली में मुतलका पुलिस को आगाह करें ताकि उन्हें मुकम्मल हिफाजत फराहम की जा सके। कैमरामैन मोहम्मद शाहजेब के साथ फरजाना सदीक, सिटी 41, फैसलाबाद। सीपीओ सुहेल चौधरी की क़यादत में पाक फौज समेत कानून नाफिज करने वाले तमाम इदारों और जिला इंतजामिया ने फ्लैग मार्च किया। मजीद इस रिपोर्ट में। सीपीओ फैसलाबाद सुहेल चौधरी और डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली की सरबराही में कानून नाफिज करने वाले तमाम अदारों का भरपूर फ्लैग मार्च। गाड़ियों में लगे हूटर्स की आवाजों से शहर फैसलाबाद की तमाम गलियां, कूचे और शहराएं गूंज उठी, जिनमें शरपसंद अनासर और कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वालों के लिए वाज़ेह पैगाम था। पुलिस लाइन से शुरू होने वाले इस फ्लैग मार्च में पाक फौज, अलीट, डोलफन, ट्रैफिक पुलिस के दस्ते भी शामिल थे, जबकि एसपी लालपुर टाउन बाबर उमर शहजादा, एसपी मदीना डिवीजन अरसलान शाहजेब, एसी सिटी अयूब बखारी, एएसपी डॉक्टर अब्दुल खालिक भी शरीक हुए। ये फ्लैग मार्च जेल रोड, सत्याना रोड, डी ग्राउंड, केनाल रोड, निशाताबाद, मिल्लत चौक समेत अहम शहरों पे होता हुआ वापस इख्तिताम पजीर हुआ। इस मौके पर सीपीओ सहेल चौधरी ने शहरियों को पैगाम दिया कि कोरोना वबा से मुतल्लिक SOPs पर अमल दरामद न करने वालों के साथ सख्ती से निपटा जाएगा। जराइम पसंद अनासर अगर बाज न आए तो इबरतनाक इंजाम को पहुंचेंगे। शहरियों की जानो माल की हिफाजत के लिए हम 24 घंटे मुतहरिक और पुरअज़्म हैं। कैमरामैन मोहम्मद मुजाहिद के साथ फरजाना सदीक, सिटी 41, फैसलाबाद। उधर झंग में भी पुलिस, पाक फौज, रेंजर्स और इंतजामिया की जानिब से मुश्तरका फ्लैग मार्च DPO डॉक्टर गियास गिल खान ने क़यादत की। रिपोर्ट करेंगे मुबशर हसन नकवी। झंग में पुलिस, पाक फौज, रेंजर्स और इंतजामिया की जानिब से मुश्तरका फ्लैग मार्च का एहतमाम किया गया, जो अयूब चौक, सरगोदा रोड, झंग सिटी और अंदरून शहर से होता हुआ पुलिस लाइन्स में इख्तिताम पजीर हुआ। फ्लैग मार्च में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल अशरफ गुज्जर मौजूद थे, जबकि रेस्क्यू 1122 की टीमों ने भी हिस्सा लिया। DPO डॉक्टर गियास गुल का कहना था कि अवाम में तहफ़्फ़ुज़ पैदा करने के लिए मुश्तरका फ्लैग मार्च किया गया है। पुलिस अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर वक्त मौजूद है। आज हम तमाम जो हमारी पाक आर्मी, रेंजर्स, हमारी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और डिस्ट्रिक्ट पुलिस जो है वो इसी मकसद के लिए आज निकलने लगी है, और ये हमारा प्रोग्राम है कि हम रोज़ाना की बुनियादों पर ये 21 रमज़ान तक 2 दफ़ा ये फ्लैग मार्च किया करेंगे। DPO डॉक्टर गियास गुल ने सर्कल के DSP और SHOs को यौम अली के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात करने की हिदायत भी की। डॉक्टर गियास गुल का कहना था कि यौम अली के मौके पर SOPs बनाए गए हैं, जिस पर सख्ती से अमल दरामद कराया जाएगा। गवर्नमेंट ने हर तरह के जुलूस और प्रोसेशंस के ऊपर जो है वो पाबंदी आयद की है, और हमारी इनके साथ मीटिंग भी हुई है, और हमने पीस कमेटी को भी इसमें इन्वॉल्व किया है और सबको ये बताया है कि जी किसी किस्म का जुलूस जो है वो बिल्कुल अलाउड नहीं है। पुलिस के मुताबिक यौम अली के मौके पर होने वाले मजालिस के मुंतज़मीन को कोरोना वायरस के फैलाव की रोकथाम के लिए हिफाजती इक़दामात पर अमल करने की भी हिदायत की गई है। कैमरामैन अजीम अहमद के साथ मुबशर हसन नकवी, सिटी 41, झंग। शहादत यौम अली अलैहिस्सलाम इब्न अबी तालिब के हवाले से बैनुल मज़ाहिब अमन फोरम के ज़ेर एहतमाम इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास की सदारत अल्लामा मोहम्मद रियाज खरल ने की। यौम शहादत मौलाए कायनात अली के हवाले से बैनुल मज़ाहिब अमन फोरम के ज़ेर एहतमाम इजलास मुनक़्क़िद हुआ। इजलास में अली इब्न अबी तालिब की हयात मुबारका पर रोशनी डाली गई। अल्लामा रियाज अहमद खड़ल और डॉक्टर इफ्तिखार ने यौम शहादत के होने वाले जुलूसों और मजालिस के हवाले से बताया। ये इजलास खुसूसन जो है यौम अली अलैहिस्सलाम के हवाले से है, और हम तमाम अज़ादारों से, तमाम उम्मत मुस्लिमा से ये गुजारिश करते हैं कि कल नमाज जुमा में खुसूसी तौर पर मुल्क पाकिस्तान के लिए और कोरोना से निजात के लिए, इस वबा से निजात के लिए दुआ फरमाएँ। सैयदना हज़रत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अलैहिस्सलाम पर तमाम मकातब फ़िक्र जो हैं आपकी खिदमत अक़दस में, आपकी बारगाह आलिया में, बारगाह मुक़द्दसा में सलाम अक़ीदत पेश करेंगे और सब मिलजुल कर। सैयद हुसनैन शराजी ने कहा कि आज के इजलास में तमाम अज़ादारों और मुसलमानों से ये अपील की गई है कि नमाज जुमा में कोरोना वायरस से निजात की दुआ करें। डॉक्टर अब्दुल हफीज़ और कारी मोहम्मद रफ़ीक जाहिद ने भी यौम शहादत मौला अली को अक़ीदत व एहतराम से मनाने का कहा। इजलास में मुश्तरका तौर पर यह बात तय हुई है कि 21 रमज़ानुल मुबारक यौम शहादत अमीर अल-मोमिनीन अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम में जो हुकूमती SOPs जारी किए गए हैं
ان کو مد نظر رکھتے ہوئے پروگرامز جو ہیں وہ جاری کیے جائیں گے اور پروگرام منعقد کیے جائیں گے. کل کا دن انشاءاللہ یوم شہادت سیدنا علی مرتضیٰ انشاءاللہ ادب اور احترام کے ساتھ محبت کے ساتھ منایا جائے گا اور انشاءاللہ ایس او پیز پر مکمل یعنی عمل درآمد بھی کیا جائے گا. حضرت علی المرتضیٰ علیہ السلام کے حوالے سے منعقد ہوا ہے اور اس میں حضرت علی المرتضیٰ امیر المومنین ان کی خدمات کو جو اسلام کے لیے تھیں ان کو خراج تحسین پیش کیا گیا ہے. اجلاس میں مولائے کائنات اور اہل بیت کی اسلام کے لیے قربانیوں پر روشنی ڈالی گئی. آخر میں کورونا سے نجات کی دعا بھی کی گئی. کیمرامین مجاہد کے ساتھ رانا فضیل احمد، فیصل آباد. سرکاری اسکولوں کے 1 کلومیٹر کی حدود میں آنے والے پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے پارٹنر اسکول بند کرنے کی تجویز. پیف پارٹنر اسکولوں کے طلباء کو قریبی سرکاری اسکول میں شفٹ کیا جائے گا. جہانگیر اشرف کی رپورٹ دیکھیے. پنجاب حکومت نے پیف پارٹنر اسکولوں کی تعداد کم سے کم کر کے فنڈنگ بچانے کا پلان بنا لیا. پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن نے صوبہ بھر میں سرکاری اسکولوں کو 1 کلومیٹر کی حدود میں واقع پیف پارٹنر اسکول ختم کرنے کا پلان بنا لیا ہے. حکومتی پلان کے مطابق پہلے مرحلے میں ایسے اسکول ختم کیے جائیں گے جن کا 1 کلومیٹر کی حدود میں ایسے گورنمنٹ اسکول موجود ہیں جہاں اساتذہ کی تعداد اور انفراسٹرکچر اتنی وافر مقدار میں موجود ہے کہ وہاں مزید بچوں کو شفٹ کیا جا سکے. سروے رپورٹ کے مطابق پنجاب بھر میں 254 پیف پارٹنر اسکولز بند کیے جائیں گے جنہیں پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کو فنڈنگ نہیں دینی پڑے گی. پیف پارٹنر اسکول قریبی سرکاری اسکول میں پڑھائی کے لیول اور انفراسٹرکچر میں برابر ہیں. پیف پارٹنر اسکول ختم کر کے حکومتی فنڈنگ بچانے کا پلان بنا لیا گیا ہے. کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ جہانگیر اشرف، فیصل آباد. کورونا وائرس کے باعث میڈیکل یونیورسٹی فیصل آباد انتظامیہ نے طلباء کو آن لائن کلاسز پڑھانے کے لیے فیکلٹی ممبران کی ٹریننگ شروع کر دی ہے. میڈیکل یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر ظفر علی چودھری کی جانب سے فیکلٹی ممبران کی آن لائن کلاسز کی ٹریننگ شروع کرا دی گئی ہے. ترجمان میڈیکل یونیورسٹی کا کہنا ہے کہ کورونا وائرس کے باعث کلاسز نہیں ہو رہی تھی. فیکلٹی ممبران کی ٹریننگ کروائی جا رہی ہے. ترجمان میڈیکل یونیورسٹی کے مطابق ٹریننگ کرانے کا مقصد ہے کہ حکومتی ہدایت ملتے ہی آن لائن کلاسز شروع کی جا سکیں اور کسی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے. فیکلٹی ممبران کی ٹریننگ کا سلسلہ روزانہ کی بنیاد پر جاری رہے گا. کیمرامین محمد قمر بوٹا کے ساتھ عزادار حسین، فیصل آباد.